आदाब अर्ज़ तमाम दोस्तों को आदाब। उम्मीद है आप लोग ठीक ठाक होंगे। आपसे इतवार की शब मुलाकात होती है। आंखें गज़ल हैं आपकी में यहीं इंस्टाग्राम पर। हमारे दोस्त हसीब गुर्ते साहब और उनके दोस्त मकसूद साहब वो वहाँ लीवर कुज़न के इलाके में बैठे हैं, इस बज़्म में शरीक हैं और सारा हफ्ता मुझे तंग करते रहते हैं कि आतिफ भाई आपकी इस बैठक का इंतज़ार है। साकिब सालार, रुकैया हुसैन, सैयद आबिद, मुना उस्मानी। मुना हमारी बहुत पुरानी लिसनर हैं। जब मैं 107 पे काम किया करता था तो तब मुना से मुलाकात रहती थी। साकिब सालार, बहुत बहुत शुक्रिया। आप कह रहे हैं कि आई एम योर बिग फ़ैन। हम यहाँ इस बैठक में बिल्कुल इस तरह बैठते हैं जैसे अपने घर के अफराद बैठ के गुफ्तगू करते हैं। ये कोई यूँ समझिए कि कोई बाकायदा कोई रस्मी बैठक नहीं है, ये गैर रस्मी है। एक जैसे खानवादे के लोग बैठते हैं और अपने दिल की बातें एक दूसरे से बांट लेते हैं। मुरीद अस्कानी हमारे साथ हैं, इमरान अहमद हमारे साथ हैं, उसी तरह लश्कार मेहदी हमारे साथ हैं, जाफ़र मीरवानी हमारे साथ हैं, फ़हद। अब तो इतने सारे दोस्त हैं कि मैं नाम लेता रहूँगा तो बहुत देर हो जाएगी। सभी दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया। आप तमाम दोस्त यहाँ आन बैठते हैं, इस गुफ्तगू को, इस बैठक को आप हसीन बना देते हैं। मोहब्बत की तबीयत में अजब एक बचपना कुदरत ने रखा है कि ये जितनी पुरानी, जितनी भी मजबूत हो जाए, इसे ताईदे ताज़ा की ज़रूरत फिर भी रहती है। कहो मुझसे मोहब्बत है, कहो मुझसे मोहब्बत है, कहा तुमसे मोहब्बत है। कल यूं ही ख्याल गुजरा, जैसे ही कोई कहता है ना कि इश्क़ हकीकी, तो जहन में पहला ख्याल गूंजता है कि क्या इश्क़ गैर हकीकी भी हो सकता है। आपने अक्सर सुना होगा इश्क़ हकीकी और इश्क़ मिजाजी। मिजाज का मतलब है अक्स, यानी उलट। मसला ये है कि इश्क गैर हकीकी कैसे हो सकता है। फिर आपने इश्क हासिल और इश्क ला हासिल की गुफ्तगू भी सुनी होगी। इश्क का हासिल और ला हासिल से क्या ताल्लुक? हासिल और ला हासिल की बहसें तो कारोबार की होती हैं। कारोबार में लेन देन होता है, कारोबार में तखमीने लगाए जाते हैं। इश्क में कारोबार कैसे हो सकता है? इश्क तो देन ही देन है। हम छोटे होते थे तो बड़े बूढ़े समझाया करते थे, इश्क बड़ा अजीब मुश्किल मामला है, आसानी से समझ नहीं आता। कभी हम ज़रूरतों के देश में निकल जाते हैं, पुकारते फिरते हैं कि इश्क हो गया। कभी हम किसी ख़ास कैफियत में गूंजने लगते हैं तो लगता है इश्क हो गया। जला जला हूँ, बुझा बुझा हूँ, मुझे मोहब्बत न हो गई हो। जला जला हूँ, बुझा बुझा हूँ, मुझे मोहब्बत न हो गई हो। मैं धीरे धीरे पिघल रहा हूँ, मुझे मोहब्बत न हो गई हो। मुझे मोहब्बत नहीं हुई है, यकीन खुद को दिला रहा हूँ, यकीन खुद को दिला रहा हूँ, मुझे मोहब्बत न हो गई हो।
تو عشق بڑا مشکل موضوع رہا ہے. بڑے بوڑھے بھی عجیب عجیب مثالوں سے سمجھانے کی کوشش کیا کرتے تھے. ان مثالوں میں اگر ہم حقیقت اور مجاز میں پھنس گئے، فکشن اور نان فکشن کی گفتگو میں الجھ گئے، تو یہ دلدل ہمیں عشق سے بھی دور لے جائے گی اور سمجھ سے بھی. کچھ کہانیوں کو حرف بحرف یاد کر لیا جاتا ہے، انہیں ان کے مفہوم میں سمجھ بھی لیا جاتا ہے، لیکن اگر ان کے حقیقی ہونے یا مجاز ہونے کی گفتگو میں الجھ جائیں تو نہ کہانی سبق سناتی ہے، نہ تمثیل میں کچھ سیکھنے کو ملتا ہے. آپ بس اپنے اندر ہی الجھتے چلے جاتے ہیں اور وہ کہانی فقط بازگشت ہو کے وقت اور لمحوں کی گرد میں کھو جاتی ہے. تو بہت سی کہانیاں آپ نے بھی سنی ہوں گی، بڑے بوڑھوں نے آپ کو بھی سمجھانے کی کوشش کی ہوگی، جیسے انہوں نے اپنے بڑے بوڑھوں سے سیکھ لی، جیسے ان کے بڑے بوڑھوں نے اپنے بڑے بوڑھوں سے سیکھ لی. صدیوں سے بہت سی کہانیاں، فقط کہانیاں، بس یوں ہی سینہ بسینہ ہم تک پہنچتی جا رہی ہیں، اور ہم بھی بس انہیں آگے منتقل کر جائیں گے. یہاں جان بوجھ کے فیکٹ اور فکشن کی بحث میں نہیں پڑھنا پڑے گا. کہتے ہیں کہ the difference between fact and fiction is that fiction makes sense. حقیقت اور مجاز میں فرق ایسا ہی ہے اور اتنا ہی ہے کہ مجاز قدر قابل فہم ہوتا ہے، حقیقت کون سمجھے گا. پھر یہ بھی تو دیکھنا ہوگا کہ حقیقت ہم کہہ کسے رہے ہیں. خیر، تو کہانی یہ تھی کہ قیس یعنی مجنو بڑے گہرے عشق میں مبتلا ہو گیا لیلا کے. لیکن لیلا کا حصول تو ممکن نہیں تھا. کہتے ہیں کہ ریگستان سے لیلا کی ڈولی جا رہی تھی اور قیس یا مجنو وہاں اسی ریگستان کی ریت پھانک رہا تھا. ڈولی کی چلمن ہلی تو لگا مجنو کو کہ جیسے لیلا نے مجھے ٹھہرنے کا کہہ دیا ہے. وہ وہیں اس ریگستان میں ٹھہر گیا. دن گزرتے چلے گئے، مہینے گزرتے چلے گئے، برسوں گزر گئے، اور مجنو وہیں رزق کے خاک ہوتا چلا گیا. لیلا بیاہ کے بعد وہیں قریب ایک کسی قصبے میں جا بسی. وہاں ایک تنور پر محلے بھر کی خواتین روٹیاں پکایا کرتی تھیں مل کے. پرانے وقتوں میں تنور سانجے ہوتے تھے، لک میں بانٹ لیا کرتے تھے لوگ. بہت مالدار تو نہیں ہوتے تھے، لیکن بھوک کا درد بانٹ لیتے تھے. اسی لیے ہمارے آج سے زیادہ بہتر جی لیتے تھے. آج تو یوں ہے کہ گھروں میں، کچھ گھروں میں گیہوں کی بوریوں کی بوریاں اور کنستروں کے کنستر دکھائی دیتے ہیں، مگر کہیں
सूखी रोटियों को पानी में डुबो के खाया जाता है। खैर, तो उस सांझे तनूर पर मोहल्ले भर की खवातीन रोटियां पकाया करती थी। वहीं उस तनूर पर आने वाली एक खातून का मियाँ शौहर लकड़हारा था। वो लकड़ियां काटने उस सहरा में किसी नखलिस्तान की तलाश में, दरख्तों की तलाश में, किसी दरख्त की तलाश में, किसी दरख्त के तने की तलाश में निकला। तो वहां उसे एक दरख्त का तना दिखाई दिया, रेत में धंसा हुआ। उसने कुल्हाड़ा मारा तो आवाज आई, लैला आ गई है। तनूर पर खवातीन जमा थीं, तो उस लकड़हारे की बीवी ने लैला से कहा कि लैला तो कितनी बदकिस्मत है, कैसी संगदिल है। मजनू तुझसे इतना इश्क करता था कि बरसों बाद भी जब कुल्हाड़ा उसके सर पे लगा कि मेरा शौहर ये समझा था कि वो दरख्त का तना है, एक कटे हुए दरख्त का तना है। तो जीने की दुआ नहीं मांगी, उसने जिंदगी की भीख भी नहीं मांगी। उसने पलट के कहा कि क्या लैला आ गई है? लैला कहने लगी, मुझे अपने शौहर के पास लेके जाओ। वो औरत उस तंदूर से लैला को लिए अपने शौहर के पास, लकड़हारे शौहर के पास आ गई। लैला ने उस लकड़हारे से पूछा कि जब तुमने कुल्हाड़ी कैस के सर पर मारी थी तो कुल्हाड़ी पर क्या लगा लौटा था? कुल्हाड़ी के फल पर क्या आया था? वो हिस्सा, वो पोर जो कैस के सर में दाखिल हुआ, उस पर क्या लगा मिला? तो लकड़हारे ने कहा, उसमें कुछ हरा हरा सा माया था। तो लैला बोली, देखा, मैं नहीं कहती थी कि अभी उसमें पानी बाकी है, अभी उसका इश्क पका नहीं। तो बात यह है कि आम लोगों के लिए तो ये कहानी फकत एक कहानी है, रवा रवी में सुन के गुजर जाने जैसी। लेकिन इस कहानी की तमसील बहुत आम है, और तमसील ये है कि इश्क में सूखना पड़ता है, लहू की बूंद बूंद निछावर करना पड़ती है, सांसों की गिनती तब्दील करना पड़ती है, चीखों के बाजार से होके खामोशियों के वीरानों में पनाह लेना पड़ती है, गुजरे हुए लम्हों में जीना पड़ता है। तब कहीं जाके आप इश्क की पगडंडियां मुड़ते हैं, इश्क के रास्ते पर पड़ते हैं। अजीब मामला यह है कि इश्क में मंजिल नहीं है, ये फकत रास्ता है। चलते जाइए मगर कहीं मुस्तकिल पड़ाव नहीं आएगा। लोग जाने कैसे किसी इश्क को हासिल कर लेने का दावा कर लेते हैं। इश्क कहाँ हासिल होता है? जिस्म हासिल होते हैं। दर्द बेकार थोड़ी होता है, ज़ब्त हर बार थोड़ी होता है।
ہم جسے پیار جان لیتے ہیں، جان وہ پیار تھوڑی ہوتا ہے، جان وہ پیار تھوڑی ہوتا ہے، یہ کبھی رائے گا نہیں جاتا، خون اخبار تھوڑی ہوتا ہے، تو ہمیں مل گیا ہے قسمت سے، ایسا ہر بار تھوڑی ہوتا ہے۔ جانے ہم کیا خرید لاتے ہیں، جسم بازار تھوڑی ہوتا ہے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے شاید جسم حاصل کرنے کو عشق حاصل کرنا کہنا شروع کر دیا، ہم نے ضرورتوں کا نام محبت رکھ دیا، بتاتے پھرتے ہیں جیسے کوئی ٹرافی لے لی ہو کہ ہم نے اپنی محبت حاصل کر لی۔ ارے صاحب، محبت کہاں حاصل کر سکتے ہیں؟ محبت حاصل کرنے کی چیز نہیں، محبت دان ہونے کا نام ہے، محبت کسی ایک لمحے میں زندگی جی لینے کا نام ہے، محبت وقت کے پل کو پنوں کے بل گزرتے دیکھنے کا نام ہے۔ یہ جو عام لوگ ہوتے ہیں نا، ان کو گھڑی میں ثانیوں کی سوئی یا سیکنڈز کی سوئی یہ بس ٹک ٹک کرتی دکھائی دیتی ہے، لیکن عشق کر لینا تو ٹک اور ٹک کے بیچ کے سارے لمحے بھی دکھائی دینے لگتے ہیں، سنائی دینے لگتے ہیں۔ عشق میں ممکن ہے کہ کسی شخص کے کبھی نہ لوٹنے کا احتمال ہو، مگر ہر دستک پر چاپ اسی کی سنائی دے۔ عشق میں ممکن ہے کہ کسی شخص کے کبھی نہ آنے کا احتمال ہو، لیکن خوابوں کی ہر بستی، ہر رستہ اسی چوکھٹ سے ہو کے جاتا ہو، اسی دہلیز سے گزرتا ہو۔ بس احتمال کی بات ہے، ہم بس اہتمام میں پڑے رہتے ہیں اور پکارتے پھرتے ہیں کہ عشق عبور ہو گیا۔ پھر عشق حقیقی صاحب، جو حقیقت ہے نا، وہی مجاز بھی ہے، اور جو مجاز ہے وہی حقیقت بھی ہے۔ ہمیں کہا جاتا ہے کہ اگر کوئی دکھائی دینے لگے اور وجود رکھتا ہو اور اس سے عشق ہو جائے تو مجازی ہے، اور کسی ایسے وجود سے عشق ہو جائے جو دکھائی نہ دے تو حقیقی ہے۔ اب ان کو کون بتائے کہ عشق ہو جائے تو جگہ جگہ وجود دکھائی دینے لگتا ہے، جس سمت بھی دیکھوں نظر آتا ہے کہ تم ہو۔ اے جانے جہاں، یہ کوئی تم سا ہے کہ تم ہو۔ آپ کو عشق حقیقی ہو کہ عشق مجازی، اگر عشق ہو گیا نا تو پھر آئینے میں اپنے عکس پر بھی گمان کسی اور کا ہوگا۔ اوڑھ لے پھر سے بدن رات کے بازو نکلے، خواب در خواب کسی خوف کا چاقو نکلے، آئینے پر کسی ناخن کی خراشوں کا وہم، عکس نوچوں تو وہاں بھی تیرا جادو نکلے، تیری آواز کی کرنوں میں، تیری آواز کی کرنوں سے تصور روشن،
پھول نکلے کہ تیرے جسم سے خوشبو نکلے، پھول نکلے کہ تیرے جسم سے خوشبو نکلے، شوبدہ گر تیری آغوش تلک جا پہنچا، تیرے پہلو سے کئی اور بھی پہلو نکلے۔ عشق کرنے چلے ہیں اور وجود و غیر وجود کی بحث میں بھی پڑے ہیں۔ جن کو خدا ملنا ہوتا ہے نا، ان کو خلا میں بھی مل جاتا ہے، اور جنہیں محبوب نہیں ملنا ہوتا وہ پہلو میں بیٹھا ہو تب بھی نہیں ملتا۔ اور ملنے کا پیمانہ بھی کیا ہے، اور یہ پیمانہ طے کون کرے گا؟ حقیقت کہتے کسے ہیں؟ مجاز کی تعریف کیا ہے؟ یہ کون بتائے گا کہ حقیقت مجاز نہیں ہے، اور مجاز حقیقت کس بنا پر نہیں ہے؟ جو جسم ہے اس کے وجود ہونے کی دلیل کیا ہوگا، اور جو دلیل ہے اسے مان لینے کی وجہ کیا ہوگی؟ یہ وقت کیا ہے؟ اضافیت ہے۔ یہ وقت کیا ہے؟ اضافیت ہے، کہ جیسے گردش کی لمحہ لمحہ نگوں سری کو سفر سمجھنا، کہ جیسے معکوس زاویوں کو سفیر گشت صحیح سمجھنا۔ یہ دائرہ وار گردشوں کے نکات مخفی کو دیکھ لینے کے ایک دعوے سے بڑھ کے کیا ہے؟ ہم ایک گزشتہ سے حال اور پھر آئندہ ہوتے ہیں یا کھڑے ہیں؟ زمان مکان کی ہر ایک تفہیم بخیا بخیا ادھڑ رہی ہے، کہ چار سمتوں کے اس تعاون کے بیچ بھی تو ہزار سمتوں کا جال سا ہے۔ ہر ایک یقین کو کسی حوالے، کسی تصور، کسی گمان سے ہی نسبتیں ہیں۔ ہر ایک حرکت، ہر ایک سکونت تضاد ہو کے بھی منسلک ہے۔ سکون کیا ہے؟ خود اپنے معنی میں دائرہ ہے۔ سکوت کیا ہے؟ اضافیت ہے۔ سو اس کی پیمائشوں کو پھر شور کی ضرورت۔ یہاں پہ پیمائشیں حوالہ، یہاں ضرورت بھی ایک حوالہ۔ حقیقتوں کے سمندروں کا ہر ایک قطرہ ہزار امکان لیے ہوئے ہے۔ ہر ایک امکان اضافیت ہے، وجود وجدہ اضافیت ہے، شعور انسان اضافیت ہے۔ خدا حوالہ ہے یا حقیقت؟ خدا حوالہ ہے یا حقیقت؟ اگر حقیقت ہے تو حوالہ خلائیں کیسے؟ اگر حوالہ ہے تو حقیقت سوال کیوں ہے؟ یہ کائناتوں کو نوری سالوں سے ناپ لینے کی ایک صحیح ہے۔ تجاذب بے کراں کی وسعت، ستارہ انتہا سے لے کر وجود بے انتہا کی سرحد عبور کرنا، خدا کشی ہے کہ خود کشی ہے؟ یہ سب سراسر اضافیت ہے۔ ہر ایک پیمبر اضافیت ہے، لہب کا بستر اضافیت ہے، تمام منظر اضافیت ہے۔ یہ وقت کیا ہے؟ اضافیت ہے۔ پھر خیال اور وجود کی بحث بھی تو دیکھ لیں۔ جو وجود ہے وہ وجود ہونے سے پہلے کہیں خیال تھا، اور جو خیال ہے وہ خیال ہونے سے پہلے کہیں وجود تھا۔ ایسا کون سا وجود ہے جسے کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی جگہ پہلے سوچا نہ گیا ہو؟ اور ایسی کون سی سوچ ہے جس کے تانے بانے کہیں نہ کہیں کسی وجود سے ملتے نہ ہوں؟ تو جو ہے وہ اس لیے ہے کہ کہیں سوچا گیا تھا، اور جو سوچا وہ اس لیے سوچا جا رہا ہے کہ کہیں وجود رکھتا تھا۔ ہم خیال کو وجود اور وجود کو خیال سمجھنے والے لوگ ہیں۔ ہم اپنے آپ کو سمجھ نہیں پاتے اور
चले हैं कायनात समझने। हम अपने आप को पुकारते हैं और आवाज़ नहीं आती, और चले हैं खुदा को ढूंढने। खुद को मिलते नहीं हैं और दावे हैं कायनात तस्खीर कर लेंगे। साहिबो, इश्क हकीकी और इश्क मजाजी कुछ नहीं है, क्योंकि जो इश्क है वो तय करेगा कि हकीकत क्या है और मजाज क्या है। इश्क ने तय कर लिया ना कि मजाज को अब हकीकत करवाना है, तो जो हकीकत है वो मजाज बन जाएगा, और जो मजाज है उस पर हकीकत का गुमान होने लगेगा। और ये जो गुमान है ना, यही हकीकत तय करता है। रियलिटी इज जस्ट अ फिगमेंट ऑफ माई इमेजिनेशन, नथिंग मोर। तो यही तय होगा। इसलिए ये जब कोई कहा करे ना इश्क मजाजी और इश्क हकीकी, तो उसको कहा करें कि जब इश्क कर लोगे तो इस बहस में नहीं पड़ोगे। इस बहस का मौका कहाँ मिलेगा। खैर, आपसे गुफ्तगू रही। उम्मीद है कि आपको इस बज़्म में बैठ के गुफ्तगू का हिस्सा बन के अच्छा लगा होगा। पारस हमारे साथ मौजूद हैं। पारस, आदाब अर्ज़ है। महम अयाज़, आप भी यहाँ हैं। ओवैस आरिफ भट्ट, आप भी यहाँ हैं। फहद शोरो, आप भी यहाँ हैं। अभी जैसे बात हो रही थी, देखें ना, मैं कुछ दिन पहले यहाँ अपने बागीचे में काम कर रहा था और मैं कुदाल से ज़मीन खोद रहा था। मुझे उस लम्हे ये एहतमाल हो रहा था कि ज़मीन खोदना कितना मुश्किल काम है। आज़र मी दाख्त यानी शीरी कितनी खुशकिस्मत महबूबा होगी कि एक कोहकन उस तक पहुंचने के लिए एक पहाड़ को छेद रहा है एक कुदाल से। ये किसी फर्द में पहाड़ को देखकर खौफज़दा हो जाने, ठहर जाने की बजाय पहाड़ से लड़ जाने और उसमें छेद कर जाने की आरज़ू व जुस्तजू इश्क है। वहां दूध की नहर उगा देना इश्क है। तो मैं, यकीन कीजिए कि मैं परेशान था कि कैसी हसीन कैफियत है इश्क, कितनी क़ुव्वत है इसमें, कितनी ताकत है इसमें, वक्त को रोक देने की क़ुव्वत है। एक लम्हा देखिए ना, कभी कभी एक लम्हा इतना मजबूत, इतना भारी हो जाता है, कोई कमज़ोर सा लम्हा, कि आप उस लम्हे से होकर गुजर आते हैं और फिर बाकी सारी ज़िंदगी उस लम्हे में गुजारते हैं। एक उम्र वक्फ़े गर्दिशे अय्याम हो गई, जो बच गई वो मुरदे इल्ज़ाम हो गई। इकबाल ने तो यहाँ तक कह दिया था कि महीने वस्ल के घड़ियों की सूरत उड़ते जाते हैं, मगर घड़ियाँ जुदाई की गुजरती हैं महीनों में। मुझे रोकेगा तू ए नाखुदा क्या गर्क होने से, कि जिनको डूबना हो डूब जाते हैं सफ़ीनों में। अपना ख्याल रखिएगा। तमाम दोस्तों का मैं नाम ले लूँ जो यहाँ पर मौजूद हैं, ताकि अभी भी गुफ्तगू चलती रहेगी तो पता नहीं, इसका तो कोई इख्तिताम नहीं हो पाएगा। अबूज़र शरीफ, आप भी यहाँ मौजूद हैं। इसरार, आप भी यहाँ हैं। उसी तरह चौधरी मुनीब, आप भी यहाँ हैं। मारवी भट्ट, आप भी यहाँ हैं। बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमेशा इस बज़्म का हिस्सा रहती हैं। अरहम एहसान, आप भी यहाँ हैं। अता बुखारी, बहुत बहुत शुक्रिया। उसी तरह दुर्रे नजफ़ अमजद, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। हमारे मकबूतुल हवास भाई, ये हमेशा हमारे साथ होते हैं। ये वजूद और ख़्याल में फ़र्क है कुछ, तो मैंने मेरे ख्याल में वाज़े कर दिया। आयश शाम भी यहाँ हैं। हाफिज़ अहमद यहाँ हैं।
بہت بہت شکریہ آپ تمام لوگوں کا. عمران احمد آپ بھی آئے ہیں, حسین خان, اسی طرح میرا جگری دوست ہدایت صاحب. مجھے یاد ہے جب ہم 107 پہ پروگرام کیا کرتے تھے رات بھر, یہ ہمارے ہدایت ہمارے ساتھ ہمارے اسٹوڈیو میں ہوا کرتے تھے, انسپریشن دیتے رہتے تھے. کئی سارے خیالیے تو ان سے گفتگو کا نتیجہ تھے. ہدایت بہت بہت شکریہ, عمدہ شاعر, کمال کا شاعر اور ساتھ ہی بہت ہی کمال کا دوست. تمام دوستوں کا شکریہ. کسی دوست کا نام رہ گیا ہو تو مجھے میری معذرت قبول کیجیے, جس کو ہم کہتے ہیں نا کہ پاؤں کو چھو کے معذرت. آپ تمام لوگوں کا بہت بہت شکریہ. ہماری بہت اچھی دوست ہیں صدف لطیف. صدف کتنا اچھا لگ رہا ہے آپ کو یہاں دیکھ کے. میں اپنے بہت سارے دوستوں سے اس لحاظ سے معذرت خواہ بھی ہوں کہ وہ مجھے ان کی محبت شاید اس عاطف توقیر سے تھی جو اور ہے, جو خیالوں اور شعروں میں غرق رہتا ہے. لیکن شاید کچھ شاعروں کی ذمہ داریاں بھی ہوتی ہیں نا اپنے دور کی FIR لکھنے کی, تو اس لیے وہ بیچارے نہ چھوڑ سکتے ہیں نہ ساتھ چل پاتے ہیں, کیونکہ ان کا دائرہ نہیں ہے سیاست. خیر, لیکن محبتیں یقین کیجئے کہ اتنی مجھے وصول ہوئیں, یا یوں سمجھے کہ اتنی میرے سر سے باندھ دی گئیں کہ شاید میں ان کا قرض اتارتے زندگی تمام کر بیٹھوں. بہت بہت شکریہ تمام دوستوں کا. اسی طرح اگر کوئی نام رہ گیا ہو تو مجھے معاف کر دیجیے گا. حسیب, آپ کا بہت بہت شکریہ میرے بھائی. آج میرے خیال میں کافی لمبی بیٹھک ہو گئی ہماری. اپنا خیال رکھیے گا, جلد ملاقات ہوگی دوبارہ. السلام علیکم. بائے.